حس دا کمر بستا شاہ مردان دا ہفتہ دوتل شہید کربلا مولا علی نجس ہے سکت پاس کے رقچین سے بیوں بھی دا جب گیا سکت پاس کے رقچین سے کھمبوس نہ بیوں سا مزدوری والا بیوں سا مین سکت پاس کے رقچین سے سن نین اعتقاب بیالا ریاضت بیالا تسکیہ نفس بیالا مسجد نبوی دے چبوترو آباد بیالا سکت پاس کے رقچین سے بیوں سا چک پریوی نیے سرے چکا غدیر خومینو جب دی نیابت اعلان سوس اعلان واجب نار اصحاب کرام گوما لانس مولا علی لا ٹروت بیت اور مبارک بادی پیش دی مبارک بادی پیش پی دے دور پینو اہل ریاضت دی نظر پو خدای ذات پوی کرے دے جو گیت پو کر غدیر خومی دے چھو چھو بیمی کس پل بو کلے سجدہ رہے سو سنے کھو دعا بیت رجینا باللہ تعالی ربا و بی الاسلام دینا و بی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبی و رسولہ و بی علی علیہ السلام امام پروردگار یعنی سنگئی آخا مئی مولا مئی ریاضت سربراہ پیر و مرشد اگر یہاں سے نیابت اعلان بیس پی کا اسلام کامل سو بھی نہ سو بھی ان نبی کے یہاں رن پھننا رہے رزینا نیا چان رنس نیا گوما یا رنس باللہ تعالی رب اللہ تعالی وحدہ لا شریک یلی ذات کو مئی رب ان مئی کمیہ رنس اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مئی نبی اور رسول ان مئی کمیہ رنس اسلام مئی دین ان مئی کمیہ اور علی نئی امام سو بھئی کمایا رہنس دی امامت تمنا کو سو بیس پا ابراہیم علیہ السلام بیس دے تمنا کو مولا علی کا پورا سو اور پھر بھی انہیں سنے جلد یہاں تک کہ امام محمد مہدی علیہ السلام بھی زندہ یو اور زندہ یو پین دکھ پین اور قیامت قریب ہو منہ امام مہدی علیہ السلام تاجل ظہور صاحب زمان امام محمد مہدی علیہ السلام دے وقتو مومن کو نی تمنا بھی امام مہدی شخم ظاہر سو